السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر عبدالواحد اور آج ہم ایک بہت ہی یونیک ٹاپک لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کھانسی ہونے کی کیا وجوہات ہیں اور کون کون سے ایسے مراحل ہیں جن کی وجہ سے آپ کھانسی میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ کھانسی ایک عام اضطراری عمل ہے جو اس وقت ہوتی ہے جب گلے یا ایئر وے میں جلن ہوتی ہے۔ یہ آپ کے جسم کے بلغم، خارش یا غیر ملکی ذرات کے ہوا کے راستے کو صاف کرنے کے طریقے کے طور پر کام کرتا ہے۔ بہت سی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے کسی کو کھانسی ہو سکتی ہے۔ ان میں سانس کا انفیکشن، الرجی، دمہ، پوسٹ نوز ڈریپ، گیسٹرو ایسوفیگل ریفلکس ڈیزیز، ماحولیاتی آلودگی شامل ہو سکتی ہے۔ سب سے پہلے بات کریں گے سانس کے انفیکشن کی۔ کھانسی کی سب سے زیادہ عام وجہ سانس کے انفیکشن جیسے عام سردی، فلو، نمونیا یا برونکائٹس ہیں۔ یہ انفیکشن سوزش اور بلغم کی پیداوار میں اضافے کا باعث بن سکتے ہیں جو کھانسی کے اضطراب کو متحرک کرتے ہیں۔ نمبر 2، الرجی۔ جرگ، دھول، پالتو جانوروں کی خشکی یا کچھ کھانوں جیسے مادوں سے الرجک رد عمل کھانسی کا سبب بن سکتا ہے۔ یہ الرجین کے خلاف جسم کے مدافعتی رد عمل کی وجہ سے ہے، جس کے نتیجے میں ہوا کی نالی میں جلن ہوتی ہے۔ نمبر 3 پر بات کرتے ہیں استھما۔ دمہ ایک دائمی حالت ہے جو ہوا کی نالیوں میں سوزش اور تنگی کا باعث بنتی ہے۔ کھانسی دمہ کی ایک عام علامت ہے۔ اکثر اس کے ساتھ گھبراہٹ اور سانس کی قلت ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ سانس بند ہونے جیسی کیفیت ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ کو آکسیجن میں کمی محسوس ہوتی ہے۔ اس کے بعد بات کریں گے پوسٹ نوز ڈریپ۔ پوسٹ نوز ڈریپ اس وقت ہوتی ہے جب گلے کے پچھلے حصے سے زیادہ بلغم ٹپکتا ہے جس سے جلن اور کھانسی ہوتی ہے۔ یہ الرجی، سائنوسس انفیکشن یا موسم کی تبدیلی کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ بعض اوقات پھیپھڑوں پر بہت زیادہ بلغم جمع ہو جاتی ہے اور یہاں تک کہ سانس کی نالی میں آنا شروع ہو جاتی ہے اور یہ کھانسی کا سبب بنتی ہے۔ نمبر 5 پر بات کریں گے گیسٹرو ایسوفیگل ریفلکس ڈیزیز۔ یہ ایک ایسی حالت ہے جس میں پیٹ کا تیزاب واپس غذائی نالی میں بہتا ہے جس سے سینے میں جلن اور کھانسی ہوتی ہے۔ تیزاب گلے میں جلن پیدا کرتا ہے، کھانسی کے اضطراب کو متحرک کرتا ہے۔ نمبر 6 پر بات کریں گے تمباکو نوشی۔ 70% لوگوں میں کھانسی کا سبب تمباکو نوشی بنتا ہے۔ سگریٹ پینا یا دوسرے ہاتھ کے دھوئیں کی نمائش سے پھیپھڑوں اور ایئر ویز میں جلن ہو سکتی ہے جس سے مسلسل کھانسی ہوتی ہے۔ تمباکو نوشی سانس کی بیماریوں جیسے برونکائٹس اور وسطیفیتی کی نشوونما کے لیے ایک بڑا خطرہ عنصر ہے۔ نمبر 7 پر بات کریں گے ماحولیاتی عوامل۔ ماحولیاتی عوامل میں بہت سے ایسے عمل ہوتے ہیں جن کی وجہ سے کھانسی کا سبب بن سکتا ہے۔ ماحول میں فضائی آلودگی، کیمیکلز اور زہریلے مادے سانس کے نظام کو پریشان کر سکتے ہیں، کھانسی کا سبب بن سکتے ہیں۔ دھول، دھوئیں یا صنعتی کیمیکلز کے لیے پیشہ ورانہ نمائش بھی کھانسی کو متحرک کر سکتی ہے۔ کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں جو اکثر بعض اوقات ڈسٹنگ کرتے وقت کھانسی میں مبتلا ہوتے ہیں۔ ان افراد کو کھانسی ڈسٹ کی وجہ سے ہوتی ہے۔ ایسے افراد کو ڈسٹنگ سے پرہیز رکھنا چاہیے۔ اگر آپ کو مسلسل یا شدید کھانسی ہو تو صحت کی دیکھ بھال کرنے والے سے مشورہ کرنا ضروری ہے، خاص طور پر اگر اس کے ساتھ دیگر علامات جیسے سینے میں درد، سانس لینے میں دشواری، فیور یا کف کے ساتھ خون آنا شامل ہے۔
کھانسی کا علاج بنیادی وجہ پر منحصر ہے۔ اس میں ادویات، طرز زندگی میں تبدیلیاں یا کسی بھی متعلقہ حالات کا انتظام شامل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کو کھانسی جیسے مسائل پیش ہیں تو آپ اپنے ہیلتھ کیئر کنندہ سے ضرور مشورہ کریں۔ وہ آپ کو آپ کی ڈیزیز کے مطابق ہی ٹریٹ کرے گا اور اس کے مطابق آپ کو ادویات فراہم کرے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ہنستا کھیلتا مسکراتا رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو تمام آفات سے بچائے۔ اللہ حافظ۔